ہر سنڈے ہم یہاں پہ پروگرام ایک گھنٹہ دو گھنٹے دھوپ بتی اگربتی جلاتے ہیں جو ہے, گاؤں کے کچھ دو چار آدمی ہوتے ہیں ساتھ میں جو ہے. تو اس کے بعد ہم یہاں سے آٹھ بجے قریب یہاں سے چلے گئے, تالا ہم نے لگا دیا. اس کے بعد یہ گھٹنا رات ہوئی یا کس ٹائم ہی ہو گئی اس کا جانکاری نہیں پتہ چلا. کوئی لگ رہا ہے باؤنڈری کے باہر سے اس پہ کسی شرارتی تتو نے کچھ پتھر آدھی پھینک دیا, جس سے مورتی کے کا جو چشمہ تھا وہ چھتگرست ہو گیا تھا. گاؤں والوں کو جیسے ہی پتہ لگا انہوں نے تھانے سوچنا دی, تھانہ ہستیناپور پولیس پہنچی اور اس کو جو چھتگرست پرتمہ تھی اس کو نئی استھاپت کروا دی ہے اور ایک اجیات شرارتی تتو کے وروتھ اس میں مقدمہ قائم کر دیا گیا.